अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, चैनल G24 डेली में खुश आमदीद। 19 सितंबर 1965 को गुजरात के वज़ीर आला बलवंत राय मेहता ने दिन की इब्तिदा अली सुबह की। 10 बजे उन्होंने एनसीसी की एक रैली से ख़िताब किया। दोपहर के खाने के लिए घर वापस आए और फिर 1:30 बजे हवाई अड्डे की तरफ रवाना हो गए। इनके साथ इनकी अहलिया सरोज बैन, 3 साथी और गुजरात समाचार से वाबस्ता एक सहाफ़ी थे। जैसे ही वो हवाई अड्डे पहुंचे, इंडियन एयरफोर्स के साबिक पायलट जहांगीर जंगो इंजीनियर ने इन्हें सलूट किया। हवाई जहाज़ में सवार होते ही जंगो इंजीनियर्स ने अपना बीच क्राफ्ट तैयारा स्टार्ट किया। इन्हें 400 किलोमीटर के फासले पर वाक़या द्वारका के इलाके मीठापुर जाना था, जहां बलवंत राय को एक अवामी रैली से खिताब करना था। इधर 3:30 बजे के आसपास पाकिस्तान के माड़ीपुर एयरबेस पर फ़्लाइट लेफ्टिनेंट बुखारी और फ्लाइंग ऑफिसर कैस हुसैन से कहा गया कि भोज के पास रडार पर आने वाले एक हवाई जहाज़ को चेक करें। कैस हुसैन 4 माह कबल ही F-86 सेबर तैयारी की तरबियत लेकर अमेरिका से वापस आए थे। कैस ने BBC को बताया, स्क्रैम्बल का सायरन बजने के 3 मिनट बाद मैंने जहाज़ को स्टार्ट किया। मेरे बदीन रडार स्टेशन ने मुझे मशवरा दिया कि मैं 20,000 फुट की बुलंदी पर परवाज़ करूं। इसी ऊंचाई पर मैंने भारत की सरहद भी पार की। 3-4 मिनट के बाद उन्होंने मुझे नीचे आने के लिए कहा। 3,000 फुट की ऊंचाई पर मुझे ये भारतीय जहाज़ नज़र आया जो भोज की तरफ जा रहा था। मैंने इसे मठियाली गांव के ऊपर इंटरसेप्ट किया। जब मैंने देखा कि ये तो एक सिविलियन जहाज़ है तो मैंने इसे पर फ़ौरन फायरिंग नहीं की। मैंने अपने कंट्रोलर को रिपोर्ट किया कि ये एक सिविलियन जहाज़ है। मैं इस जहाज़ के इतना करीब गया कि मैं इसका नंबर भी पढ़ सकता था। मैंने कंट्रोलर को बताया कि इस पर वेक्टर टैंगो लिखा हुआ है। ये 8 सीटों वाला जहाज़ है, बताएं इसका क्या करना है। उन्होंने मुझसे कहा कि आप वहीं रहें और हमारी हिदायत का इंतज़ार करें। इंतज़ार करते करते 3-4 मिनट गुजर गए। मैं काफ़ी नीचे परवाज़ कर रहा था तो मुझे फ़िक्र हो रही थी कि वापस जाते वक्त मेरा ईंधन ना ख़त्म हो जाए। लेकिन तभी मेरे पास हुक्म आया कि मैं इस जहाज़ को शूट कर दूं। लेकिन कैस हुसैन ने इस जहाज़ को फौरी तौर पर शूट नहीं किया। उन्होंने दोबारा कंट्रोल रूम से इस पर तस्दीक की इजाज़त ली और वो वाकई चाहते थे कि इस तैयारे को ना गिराया जाए। कैस हुसैन ने याद करते हुए कहते हैं कि कंट्रोलर ने कहा कि आप इसे शूट कर दें। मैंने 100 फीट के फासले से निशाना लगाकर इस पर बरस्ट फायर किया। मैंने देखा कि इस जहाज़ के बाएं पर से कोई चीज़ उड़ी। इसके बाद मैंने अपनी रफ्तार को कम किया और इसे थोड़ा लंबा फायर दिया और फिर मैंने देखा कि इसके दाहिने इंजन से शोले निकल रहे हैं। इसके बाद जहाज़ नोज़ ओवर करते हुए 90 डिग्री का स्टीप डाइव लेता हुआ ज़मीन की तरफ गया। जैसे ही वो ज़मीन पर गिरा वो आग के शोलों में था और मुझे मालूम हो गया था कि जहाज़ में सवार सभी अफराद हलाक हो गए हैं। कैस ने बताया कि इनके फायरिंग करने से कबल इस जहाज़ ने बार बार ऐसे इशारे करने की कोशिश की कि वो एक सिविलियन हवाई जहाज़ है। जब मैंने इस जहाज़ को इंटरसेप्ट किया था तो इसने अपने विंग को हिलाना शुरू कर दिया था, जिसका मतलब है हैव मर्सी ऑन मी। लेकिन मसला ये था कि जहाज़ सरहद के इतने पास उड़ रहा था कि शक था कि ये कहीं हमारी तस्वीरें तो नहीं ले रहा है। बलवंत मेहता का तो किसी को ख्याल ही नहीं आया कि वो अपने कुछ साथियों के साथ वहाँ परवाज़ पर होंगे। कोई ऐसा तरीका भी दस्तयाब नहीं था कि रेडियो के ज़रिए पता लगाया जा सकता कि जहाज़ के अंदर कौन कौन सवार हैं। पाकिस्तान में हवाई बाजी के मौर्रिख कैसर तोफैल लिखते हैं कि भारत और पाकिस्तान दोनों ने 1965 और 1971 की जंगों में फ़ौजी कामों के लिए शहरी जहाज़ों का इस्तेमाल किया था, लिहाजा हर तैयारे की फ़ौजी सलाहियतों का अंदाज़ा किया जा रहा था। इसी दिन शाम को 7 बजे के बुलेटिन में ऑल इंडिया रेडियो ने ऐलान किया कि एक पाकिस्तानी तैयारे ने भारत के एक शहरी जहाज़ को गिरा दिया है, जिसमें गुजरात के वज़ीर आला बलवंत राय मेहता सवार थे। PVS जगमोहन और समेरा चोपड़ा अपनी किताब द इंडिया पाकिस्तान एयर वार ऑफ 1965 में लिखते हैं कि नलैया के तहसीलदार को हादसे की जगह पर भेजा गया। वहाँ इन्हें गुजरात समाचार के सहाफ़ी का जला हुआ शनाख्ती कार्ड मिला। बहुत से सवालात के जवाब अभी तक नहीं मिल पाए हैं। मसलन जहाज़ को जंग के इलाके में बग़ैर किसी स्कॉट तैयारे के क्यों जाने दिया गया।
کیا جہاز بھارتی فضائیہ کی معلومات کے بغیر وہاں گیا؟ 4 ماہ بعد اس پورے معاملے کی تفتیشی رپورٹ آئی۔ اس کے مطابق ممبئی کی فضائیہ نے وزیراعلیٰ کے طیارے کو پرواز کرنے کی اجازت نہیں دی تھی۔ جب گجرات حکومت نے زور ڈالا تو ایئر فورس نے کہا تھا کہ اگر آپ جانا ہی چاہتے ہیں تو آپ وہاں اپنے رسک پر جائیں۔ یہ پہلا موقع تھا کہ انڈیا اور پاکستان کی جنگ کے درمیان ایک سویلین طیارے کو نشانہ بنایا گیا تھا۔ بلونت مہتا بھارت کے پہلے سیاستدان تھے جو سرحد پر فوجی کارروائی میں ہلاک ہوئے تھے۔ جہاز کے پائلٹ جہانگیر انجینئر کا خاندان اس وقت دلی میں رہتا تھا۔ ان کی بیٹی فریدہ سنگھ کو سب سے پہلے یہ خبر ان کے چچا ایئر مارشل انجینئر سے فون پر ملی کہ ان کے والد اور انجینئر کے بھائی اس دنیا میں نہیں رہے۔ فریدہ سنگھ نے بی بی سی کو بتایا، پہلے تو سن کر بہت دکھ ہوا، لیکن جب تفصیلات سامنے آئیں تو اور دکھ ہوا۔ وہ پیچھا کرنے والے جہاز سے بچنے کے لیے 45 منٹ تک اڑتے رہے۔ وہ خود فائٹر پائلٹ تھے۔ انہیں اس بات کا اندازہ تھا کہ چھوٹے جہازوں میں جنگی جہازوں کے مقابلے میں پٹرول کم خرچ ہوتا ہے۔ وہ کافی دیر تک اپنے جہاز کو اوپر نیچے کرتے رہے۔ قیس حسین نے ان پر فائر تب شروع کیا جب ان کے ہوائی جہاز میں پٹرول بہت کم رہ گیا تھا۔ جب اس مشن کے بعد وہ ماڑی پور ایئر بیس پر اترے تو اس میں اتنا پٹرول زیادہ کم تھا کہ ان کا انجن فلیم آؤٹ ہو گیا اور ان کے جہاز کو ٹو کر کے لے جانا پڑا۔ اس کے بعد اس واقعے کا کوئی خاص تذکرہ نہیں ہوا۔ قیس حسین نے بھی اس پر پریشانی کو اپنے دل میں خاموشی سے زندہ رکھا۔ 46 سال بعد پاکستان میں ایک اخبار نے کیسر طفیل کا ایک مضمون شائع کیا جس میں انہوں نے انجینئر کے طیارے کو جنگی علاقے میں داخل ہونے کی اجازت دینے کے لیے انڈین ٹریفک کنٹرولرز کو ذمہ دار ٹھہرایا تھا۔ پھر قیس نے فیصلہ کیا کہ وہ اس ہوائی جہاز کے پائلٹ کی بیٹی فریدہ سے رابطہ کریں اور اس حادثے پر افسوس کا اظہار کریں۔ قیس حسین یاد کرتے ہیں، میرے دوست کیسر طفیل نے کہا کہ یہ کہانی ایسی ہے جس کا اب آپ کے سوا کوئی عینی شاہد نہیں۔ انہوں نے میرا انٹرویو لیا اور وہ ڈیفنس جرنل آف پاکستان میں موجود ہے۔ پھر میرے پاس انڈین تفتیشی کمیٹی کی رپورٹ آئی جس میں یہ کہا گیا تھا کہ انجینئرز کا جہاز لینڈ کر گیا تھا۔ اس کے بعد پاکستانی جہاز نے زمین پر اسے نشانہ بنایا۔ مجھے لگا کہ ان کے خاندان والوں کو یہ تک نہیں پتہ کہ کن حالات میں ان کی موت ہوئی تھی۔ مجھے لگا کہ مجھے ان لوگوں کو تلاش کر کے صحیح بات بتانی چاہیے۔ میں نے اس کا ذکر اپنے دوست نوید ریاض سے کیا۔ اس نے مجھے جینگو انجینئر کی بیٹی فریدہ سنگھ کا ای میل دیا۔ 6 اگست 2011 کو میں نے انہیں ای میل میں لکھا جس میں سارا قصہ بیان کیا گیا۔ میں نے لکھا کہ انسانی زندگی کا خاتمہ ہونا سب کے لیے دکھ کی بات ہوتی ہے اور مجھے آپ کے والد کی موت پر بہت افسوس ہے۔ اگر مجھے کبھی موقع ملا تو میں آپ کے پاس آؤں گا اور اس واقعے پر اپنے افسوس کا اظہار کروں گا۔ معافی میں نے نہیں مانگی کیونکہ جب فائٹر پائلٹ انڈر آرڈر ہوتا ہے تو 2 ہی صورتیں ہوتی ہیں۔ اگر وہ مس کرتا ہے تو کورٹ آف انکوائری ہوتی ہے کہ آپ نے ایسا کیوں کیا، اور اگر دانستہ طور پر میں نہ مارتا تو یہ کورٹ آف آفینس ہوتا کہ آپ نے حکم کی خلاف ورزی کیوں کی۔ انہوں نے کہا کہ میں اس طرح کے الزامات میں سے کسی ایک کا بھی حصہ نہیں بننا چاہتا تھا۔ فریدہ سنگھ کو اس سے پہلے پتہ نہیں تھا کہ قیس حسین نے انہیں اس طرح کا ایک خط لکھا تھا۔ انہوں نے بی بی سی کو بتایا، مجھے پتہ چلا کہ جس پائلٹ نے میرے باپ کے ہوائی جہاز کو گرایا تھا وہ مجھے تلاش کر رہا ہے۔ مجھے یہ سن کر پہلے تو ایک زور کا جھٹکا لگا کیونکہ میں اپنے والد کی موت کے بارے میں مزید کچھ نہیں سننا چاہتی تھی۔ میرے دوست نے مجھے بلایا اور کہا، آپ کے نام سے اخبار انڈین ایکسپریس میں ایک خط شائع ہوا ہے، اور میں نے فوری طور پر اپنا ای میل کھولا اور اسے پڑھ کر میں جواب دینے میں 1 منٹ بھی تاخیر نہیں کی۔ اس کی بڑی وجہ یہ تھی کہ اس خط میں کوئی لاگ لپیٹ نہیں تھا اور وہ دل سے لکھا گیا تھا۔ وہ کہتی ہیں، اس معاملے میں انہیں بہت افسوس تھا۔ انہوں نے لکھا تھا، میں ایسا نہیں کرنا چاہتا تھا۔ یہ بذات خود ایک بڑی بات تھی۔ وہ ذاتی طور پر میرے والد کے خلاف نہیں تھے۔ قیس کا کہنا ہے کہ ان کا جوابی ای میل بہت اچھا تھا۔ میں نے تو بس ابھی 1 قدم بڑھایا تھا لیکن انہوں نے کئی قدم آگے بڑھائے تھے۔ فریدہ کا کہنا ہے کہ میں حیران ہوں کہ 46 سال کے بعد انہوں نے ایسا کیوں کیا، لیکن ایک بات میرے دماغ میں آئی کہ اگر دونوں ملکوں کے درمیان دشمنی ہے تو کوئی تو مرہم لگانے کا کام کرے
اور انہوں نے اس میں پہل کی۔ میں کوئی ایسی چیز نہیں لکھنا چاہتی تھی جس سے ان کو کوئی تکلیف ہو۔ میں نے 1 منٹ بھی نہیں سوچا تھا یہ پائلٹ کی غلطی ہے، وہ لڑائی میں لڑ رہا تھا، یہاں تک کہ سب سے بہتر لوگ بھی لڑائی میں وہ کر گزرتے ہیں جو وہ کرنا پسند نہیں کرتے۔ میں نے ان کو لکھا کہ لڑائی کے کھیل میں ہم سب پیادے ہوتے ہیں۔ میں نے ان کو لکھا تھا کہ میں امید کرتی ہوں اس کے بعد آپ کو سکون ملے گا۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری رپورٹ پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، G24 ڈیلی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں۔